حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر كتبتها لتنشر بين الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. تمام ناظرین کا استقبال ہے ہمارے اس چینل پہ جس کا نام ہے لرن عربک لینگویج ان اردو. انشاءاللہ باذن اللہ الکریم آج ہم پڑھیں گے الدرس الثانی عشر من کتاب دروس اللغہ العربیہ لغیر ناطقین بها. آج ہم پڑھیں گے چیپٹر نمبر 12 کا پارٹ نمبر 3. تو چلیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ. اس سے پہلے کہ ہم ایکسرسائز کو سٹارٹ کریں، اس سے پہلے آپ کو کچھ باتیں یاد رکھنی ہیں، ٹھیک ہے؟ تقسیم الجملتی، تقسیم جملے، ٹھیک ہے؟ عربی زبان جو ہے اس میں دو طرح کے سینٹنسز پائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ نمبر ون الجملۃ الاسمیہ، نمبر ٹو الجملۃ الفعلیہ. یہ ہم نے پڑھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ جو مجھے آپ کو بات بولنی ہے وہ انشاءاللہ آگے آئے گی، ٹھیک ہے؟ الجملۃ الاسمیہ ہم کس کو بولتے ہیں؟ ہی الجملۃ التی تبدأ بالاسم، ٹھیک ہے؟ الجملۃ الاسمیہ ہم اس جملے کو بولتے ہیں، اس سینٹنس کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جس کی ابتدا اسم سے ہو، جس کی ابتدا ناؤن سے ہو، ٹھیک ہے؟ مثلا القلم مکسور، ٹھیک ہے؟ القلم مکسور یہ کون سا جملہ ہے؟ ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے. تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر؟ پھر ہم دو چیزیں ڈھونڈتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کس میں؟ الجملۃ الاسمیہ میں، ٹھیک ہے؟ نمبر ون المبتدا، نمبر ٹو الخبر، ٹھیک ہے؟ القلم کو ہم بولیں گے مبتدا، ٹھیک ہے؟ اور مکسور جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے؟ المنديل وسخ، ٹھیک ہے؟ کون سا جملہ ہے؟ الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے. تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر؟ منديل، المنديل جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا، وسخ جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے؟ اسی طریقے سے الطالب جالس، الطالب جالس، الطالب کو ہم بولیں گے مبتدا اور جالس جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے؟ میم بمعنی مبتدا اور خا بمعنی خبر، ٹھیک ہے جی؟ هذا کتاب، هذا کتاب، هذا کو ہم بولیں گے مبتدا اور کتاب جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر. ذلك حمار یہ کون سا جملہ ہے؟ ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے. ذلك جو ہے یہ اسم اشارت ہے، ٹھیک ہے جی؟ ذلك جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا اور حمار جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر. خالد طبیب، خالد طبیب، اس کو بھی ہم بولیں گے خالد جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا اور طبیب جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے؟ الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ جو الجملۃ الاسمیہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں ہم دو چیزیں ڈھونڈتے ہیں، نمبر ون مبتدا اور نمبر ٹو خبر، ٹھیک ہے؟ چلیے آگے. اب دیکھیے یہاں پر الجملۃ الفعلیۃ، الجملۃ الفعلیۃ یہی آج ہم کو پڑھنا ہے، سیکھنا ہے بالاختصار یعنی مختصرا، ٹھیک ہے؟ الجملۃ الفعلیۃ هي الجملۃ التي تبدأ بالفعل، هي الجملۃ التي تبدأ بالفعل، ٹھیک ہے؟ الجملۃ الفعلیہ ہم کس سینٹنس کو بولتے ہیں؟ اس سینٹنس کو بولتے ہیں جس کی ابتدا فعل سے ہوگی، جس کی ابتدا ورب سے ہوگی، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں یہاں پر الجملۃ الفعلیہ جو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی ہمیں دو چیزیں ڈھونڈنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ مختصراً، ٹھیک ہے، فی الحال آپ کو صرف دو ہی چیزیں ڈھونڈنی ہیں. کس میں؟ الجملۃ الفعلیہ میں، ٹھیک ہے؟ نمبر ون الفعل، ٹھیک ہے؟ نمبر ون جو آپ کو ڈھونڈنا ہے وہ ہے فعل یعنی ورب ڈھونڈنی ہے، ٹھیک ہے؟ نمبر ٹو فاعل آپ کو ڈھونڈنا ہے. کیا ڈھونڈنا ہے؟ فاعل آپ کو ڈھونڈنا ہے. کس میں؟ الجملۃ الفعلیہ میں، ٹھیک ہے؟ اور الجملۃ الاسمیہ جو ہے اس میں ہم مبتدا ڈھونڈتے ہیں اور خبر ڈھونڈتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اب رہا الجملۃ الفعلیہ کے متعلق، تو اس میں ہم دو چیزیں ڈھونڈتے ہیں، نمبر ون فعل، ٹھیک ہے، فعل ڈھونڈتے ہیں، اور نمبر ٹو فاعل ڈھونڈتے ہیں، ٹھیک ہے؟ فاعل یعنی کام کرنے والا، ٹھیک ہے، کس نے کام کیا ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھیے یہاں پر مثال کی طرف، مثال نمبر ون ذهب خالد الى السوق، ذهب خالد
الى السوق یہ کون سا جملہ ہے ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل یعنی ورب سے ہوئی ہے تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل ٹھیک ہے ذهب جو ہے ذهب اس کو ہم بولیں گے فعل ٹھیک ہے ٹھیک ہے کون سا فعل ہے ہم بول سکتے ہیں الفعل ٹھیک ہے الفعل الماضی ٹھیک ہے اب فاعل کدھر ہیں ٹھیک ہے کام کس نے کیا ہے ذهب گیا کون گیا خالد ٹھیک ہے خالد گیا الى السوق بازار تک ٹھیک ہے تو خالد جو ہے خالد یہ فاعل ہے ٹھیک ہے یہ کام کرنے والا ہے کام اسی نے کیا ہے ٹھیک ہے بازار تک کون گیا ہے خالد گیا ہے ٹھیک ہے تو اس کا مطلب ہے فاعل جو ہے کام کرنے والا جو ہے وہ خالد ہے ٹھیک ہے ذهب جو ہے اس کو ہم بولیں گے فعل ماض ٹھیک ہے خالد جو ہے اس کو ہم بولیں گے فاعل الى السوق جو ہے الى السوق الى کو ہم بولیں گے حرف جر ٹھیک ہے حرف جر اور السوق جو ہے اس کو ہم بولیں گے اسم مجرور اسم مجرور اور پھر بولیں گے جار و مجرور ٹھیک ہے یہ آپ اتنا بالاختصار یعنی مختصرا یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی بإذن اللہ الکریم دیکھیں یہاں پر مثال نمبر 2 رجع حامد من الجامعۃ ٹھیک ہے حامد لوٹا یونیورسٹی سے حامد لوٹا یونیورسٹی سے یہ کون سا جملہ ہے رجع حامد من الجامعۃ ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل ٹھیک ہے الجملۃ الاسمیہ اگر ہوگا تو ہم اس میں ڈھونڈیں گے مبتدا کدھر ہے اور خبر کدھر ہے ٹھیک ہے اور جب الجملۃ الفعلیہ ہوگا اس میں ہم فعل دیکھیں گے اور فاعل دیکھیں گے ٹھیک ہے فی الحال ہم اتنا ہی دیکھیں گے الجملۃ الفعلیہ میں ٹھیک ہے رجع حامد من الجامعۃ رجع کو ہم بولیں گے فعل ٹھیک ہے فا بمعنی فعل یہ کون سا فعل ہے الفعل الماضی ٹھیک ہے حامد ٹھیک ہے حامد لوٹا ٹھیک ہے لوٹنے کا کام کس نے کیا حامد نے کیا تو ہم بولیں گے حامد کو فاعل کیا بولیں گے فاعل یعنی کام کرنے والا ٹھیک ہے رجع حامد حامد لوٹا من الجامعۃ یونیورسٹی سے ٹھیک ہے من الجامعۃ کو ہم بولیں گے جار و مجرور جار و مجرور ٹھیک ہے بہت آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے دیکھیں یہاں پر دخلت آمینۃ فی المسجد دخلت آمینۃ فی المسجد آمینہ داخل ہوئی مسجد میں ٹھیک ہے دخلت جو ہے اس کو ہم بولیں گے فعل ٹھیک ہے اور آمینۃ جو ہے اس کو ہم کیا بولیں گے اس کو ہم بولیں گے فاعل ٹھیک ہے فی المسجد جو ہے اس کو ہم بولیں گے جار و مجرور ٹھیک ہے جار و مجرور ٹھیک ہے دیکھیں یہاں پر دخلت داخل ہوئی ٹھیک ہے یہ کام ہے ٹھیک ہے اس کو ہم بولیں گے فعل آمینۃ کون داخل ہوئی آمینہ داخل ہوئی ٹھیک ہے تو آمینہ جو ہے آمینۃ اس کو ہم بولیں گے فاعل کیا بولیں گے فاعل ٹھیک ہے اور پھر فی المسجد جو ہے اس کو ہم بولیں گے جار و مجرور ٹھیک ہے اب دیکھیں یہاں پر آخری سینٹنس جلست الطبیبۃ ٹھیک ہے جلست الطبیبۃ علی الکرسی ٹھیک ہے جلست الطبیبۃ علی الکرسی کیا مطلب ڈاکٹر نہیں فیمیل ڈاکٹر جو ہے وہ بیٹھی ٹھیک ہے وہ بیٹھی کس پر علی الکرسی کرسی پر ٹھیک ہے یہ کون سا جملہ ہے جلست الطبیبۃ علی الکرسی ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل ٹھیک ہے جلست کو ہم بولیں گے فعل ٹھیک ہے اور الطبیبۃ جو ہے اس کو ہم بولیں گے فاعل ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے علی الکرسی جو ہے اس کو ہم بولیں گے جار و مجرور جار و مجرور ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے یہاں پر لکھا ہوا ہے ذهبت فاطمۃ ٹھیک ہے فاطمہ گئی ٹھیک ہے یہ کون سا جملہ ہے ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل ٹھیک ہے ذهب جو ہے اس کو ہم نے بولا الفعل الماضی ٹھیک ہے فاطمۃ جو ہے اس کو ہم نے بولا فاعل ٹھیک ہے اب جو یہاں پر تا ہے ٹھیک ہے بسکون التا تا کے اوپر جو سکون ہے ٹھیک ہے اس کو ہم نے بولا تا التأنیث تا
التأنيث اس کا کیا مطلب ہے ٹھیک ہے دیکھیں یہاں پر ہم یہاں پر دیکھیں گے ذہب ٹھیک ہے اور پھر یہاں پر دیکھیں گے ذہب ٹھیک ہے ہمارے پاس دو ذہب جمع ہو گئے ٹھیک ہے اب ہمیں ایک ذہب مذکر کے لیے استعمال کرنا ہے ٹھیک ہے اور دوسرا مؤنث کے ساتھ استعمال کرنا ہے ٹھیک ہے اب ہم کس طرح سے استعمال کریں گے ٹھیک ہے ذہب جو ہے اس کی بھی شکل سیم ہے اور ذہب جو ہے اس کی بھی شکل سیم ہے اب ہم کون سا مذکر کے لیے استعمال کریں گے اور کون سا مؤنث کے ساتھ استعمال کریں گے ٹھیک ہے اسی وجہ سے ٹھیک ہے اسی وجہ سے ہم نے کیا کام کیا ہم نے یہاں پر ذہب جو ہے اس کے آخر پر تا بڑھا دیا ٹھیک ہے ہم نے آخر پر تا بڑھا دیا ٹھیک ہے لیکن کون سا تا ٹھیک ہے اس کے اوپر ہم نے سکون لایا اس کے اوپر ہم نے سکون لایا تو یہ کیا بن گیا ذہبت کیا بن گیا ذہبت اور پھر ہم نے بولا کہ ذہبت جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ خاص کریں گے ٹھیک ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کریں گے اور جو ذہب جو ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کریں گے اور ذہبت جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کریں گے اسی وجہ سے ٹھیک ہے اسی وجہ سے یہ جو تا ہے ٹھیک ہے جس کے اوپر ہم نے سکون ڈالا ہے اس کو ہم نے بولا ہے تا التانیث ٹھیک ہے یعنی مؤنث کا تا ٹھیک ہے جب بھی یہ فعل پر آتا ہے جب بھی یہ فعل کے ساتھ آتا ہے تو یہ اس فعل کو مؤنث بنا دیتا ہے یہ اس فعل کو مؤنث بنا دیتا ہے ٹھیک ہے مثال کے طور پر ہم یہاں پر لکھیں گے رجع ٹھیک ہے رجع حامد ٹھیک ہے رجع حامد اب ہمیں بولنا ہے کہ فاطمہ لوٹی ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ فاطمہ لوٹی تو ہم کس طرح سے بولیں گے کیا ہم یہاں پر رجع فاطمہ تو بولیں گے نہیں یہ غلط ہو جائے گا کیوں کیونکہ رجع جو ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اب ہمیں یہاں پر مؤنث والا فعل لانا پڑے گا ٹھیک ہے تو ہم کیا کریں گے ہم یہاں پر رجع جو ہے اس کے آخر پر تا بڑھائیں گے ٹھیک ہے لیکن اس تا کے اوپر ہم سکون دیں گے پھر یہ کیا بن جائے گا رجعت کیا بن جائے گا رجعت اب یہ ٹھیک ہو جائے گا اب یہ ٹھیک ہو جائے گا ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے رجعت رجعت فاطمۃ ٹھیک ہے رجعت فاطمۃ رجع کو ہم نے بولا فعل ٹھیک ہے تا جو ہے تا اس کو ہم کیا بولیں گے تا التانیث کیا بولیں گے تا التانیث ٹھیک ہے یا علامۃ المؤنث علامۃ المؤنث ٹھیک ہے اس طرح بھی آپ بول سکتے ہو علامۃ علامۃ المؤنث یا علامۃ التانیث یا تا التانیث ٹھیک ہے آپ اس طرح بول سکتے ہو یعنی یہ جو تا ہے یہ ہمیں یہ فائدہ دیتا ہے کہ جب بھی یہ فعل کے ساتھ آتا ہے تو اس فعل کو مؤنث بنا دیتا ہے ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے رجعت فاطمۃ اب یہ ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہے کیونکہ فاعل جو ہے یہ مؤنث ہے تو ہمیں فعل بھی مؤنث ہی لانا پڑے گا اسی وجہ سے ہم نے یہاں پر تا کو ایڈ کیا لیکن کون سا تا جس کے اوپر سکون ہے الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ ذہبت جو ہے ذہبت ذہبہ کو ہم نے بولا فعل اور جو تا ہے اس کے ساتھ سکون والا اس کو ہم بولتے ہیں تا التانیث کیا بولتے ہیں تا التانیث ٹھیک ہے اور فاطمۃ جو ہے اس کو ہم بولتے ہیں فاعل ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اب ہم کریں گے ایکسرسائز تمارین ٹھیک ہے ایکسرسائز نمبر 1 اقرا واكتب ریڈ اینڈ رائٹ یہ آپ کو پڑھنا بھی ہے اور یہ آپ کو لکھنا بھی ہے ٹھیک ہے دیکھیے یہاں پر کیف حالك یا ابی کیف حالك یا ابی اے والد صاحب آپ کا حال کیسا ہے ٹھیک ہے اے ابا جان آپ کا حال کیسا ہے ٹھیک ہے کیف حالك یا امی کیف حالك یا امی اے میری ماں آپ کا حال کیسا ہے ٹھیک ہے اے میری ماں آپ کیسی ہو ٹھیک ہے دیکھیں یہاں پر ہم نے یہاں پر کیف حالك کا استعمال کیا کیوں کیونکہ ہم نے والد کے متعلق بات کی ٹھیک ہے ہم نے والد سے بات کی یہاں پر ہم نے ماں کے ساتھ بات کی تو ہم نے یہاں پر کیف حالك کی استعمال کیا کیوں کیونکہ جو کا ہے کیف حالك کا یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور کیف حالك کی جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے دیکھیے یہاں پر اینا ابنک یا زینب اینا ابنک یا زینب اگر ہم ملا کر پڑھیں گے تو کس طرح سے پڑھیں گے
زینب کی یا زینب, ٹھیک ہے, اے زینب آپ کا بیٹا کدھر ہے, اے زینب آپ کا بیٹا کدھر ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے, ذہب الی المسجد, ذہب الی المسجد, وہ گیا مسجد تک, وہ گیا مسجد تک. یہ کون سا جملہ ہے, ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے, تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل. دیکھیں یہاں پر ذہب جو ہے اس کو ہم بولیں گے فعل, ٹھیک ہے, یا ہم اس کو بولیں گے الفعل الماضی, ٹھیک ہے, الفعل الماضی, ٹھیک ہے. اب فاعل کدھر ہے, ٹھیک ہے, یہاں پر جو فاعل ہے وہ ہڈن ہے, کیا ہے, ہڈن ہے, ٹھیک ہے, جس کو ہم بولتے ہیں مستتر, ٹھیک ہے, مستتر, ٹھیک ہے. وہ کیا ہے فاعل, کون ہے یہاں پر, ہم بولیں گے یہاں پر فاعل جو ہے وہ ضمیر ہوا ہے, ٹھیک ہے, وہ, ٹھیک ہے. ہم کیا بولتے ہیں, ذہب الی المسجد, وہ گیا مسجد تک. اور جو یہ وہ ہے ہوا, یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یہ ابن کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یہ بیٹے کو ریپرزینٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے. دیکھیں یہاں پر این ابن کی یا زینب, اے زینب آپ کا بیٹا کدھر ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے, ذہب الی المسجد, وہ گیا, ٹھیک ہے, وہ گیا کدھر, الی المسجد, مسجد تک, ٹھیک ہے. ذہب کو ہم بولیں گے الفعل الماضی, ٹھیک ہے. فاعل جو ہے یہاں پر وہ مستتر ہے, ٹھیک ہے, اس کو ہم بولتے ہیں ہڈن ہے, ٹھیک ہے. اور وہ کیا ہے, وہ ضمیر ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور جو یہ ہوا ہے یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یہ ابن کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یہ ابن کو ریپرزینٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے, آپ اتنا مختصرا یاد رکھ لیجئے, انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی, ٹھیک ہے. دیکھیے یہاں پر چوتھا جملہ, این بنتو کی یا آمینتو, ٹھیک ہے, این بنتو کی یا آمینتو. دیکھیے یہاں پر ہم نے بنتو کی استعمال کیا ہے, کیوں, کیونکہ ہم یہاں پر آمینہ کے ساتھ بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. این بنتو کی یا آمینتو, اے آمینہ آپ کی بیٹی کدھر ہے, ٹھیک ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے, ذہبت الی المدرسۃ, ذہبت الی المدرسۃ, وہ گئی مدرسہ تک, ٹھیک ہے, وہ گئی اسکول تک, ٹھیک ہے. یہ کون سا جملہ ہے, ذہبت الی المدرسۃ, ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ. کیوں, کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے, تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل, ٹھیک ہے. دیکھیے یہاں پر ذہب جو ہے اس کو ہم بولیں گے فعل, ٹھیک ہے, اور جو تا ہے ہم یہاں پر لکھیں گے ذہبت, ٹھیک ہے, ذہبت, ذہب کو ہم بولیں گے فعل, اور جو تا ہے اس کو ہم کیا بولیں گے, اس کو ہم بولیں گے تا التأنیث, ٹھیک ہے, تا التأنیث, ٹھیک ہے. یہ آپ مختصرا یاد رکھ لیجئے. اب فاعل کدھر ہے, ٹھیک ہے, یہاں پر بھی فاعل مستتر ہے, کیا ہے, ہڈن ہے. وہ کیا ہے, ہم یہاں پر بولیں گے فاعل جو ہے یہاں پر وہ ضمیر ہیا ہے, کیا ہے, ہیا. ہم یہاں پر لکھیں گے فاعل, ٹھیک ہے, بولیں گے یہاں پر ہیا, وہ, ٹھیک ہے. کیا بولا ہم نے, ذہبت الی المدرسۃ, وہ گئی مدرسہ تک, سکول تک, ٹھیک ہے. ہم بولیں گے یہاں پر فاعل جو ہے وہ ہیا ہے, اور جو یہ ہیا ہے یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے, بیٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے, آپ کی بیٹی کدھر ہے, ٹھیک ہے. الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ ذہبت جو ہے یہاں پر, ذہب کو ہم نے بولا فعل, تا کو ہم نے بولا بسکون التا, تا کے اوپر جو سکون ہے, ٹھیک ہے, اس کو ہم نے بولا تا التأنیثی, ٹھیک ہے. اور جو فاعل ہے یہاں پر, فاعل مستتر ہے یعنی ہڈن ہے, اور وہ کیا ہے, وہ ضمیر ہیا ہے. اور جو یہ ہیا ہے یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یہ بیٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے. یہاں پر ہم نے بولا ذہبا میں فاعل ہوا ہے, ٹھیک ہے, کیوں, کیونکہ جو ہوا ہے یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یہ بیٹے کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اور جو یہاں پر ذہبت ہے, ہم نے یہاں پر بولا فاعل جو ہے وہ ہیا ہے, اور جو یہ ہیا ہے یہ بیٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اس وجہ سے ہم نے ہیا بولا, کیونکہ یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوا ہے, ٹھیک ہے. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے, آپ اتنا بالاختصار مختصرا یاد رکھ لیجئے, انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی باذن اللہ الکریم. تو چلیے آگے, سینٹنس نمبر 5, لمن هذه الساعة الجميلة, لمن هذه الساعة الجميلة, یہ خوبصورت گھڑی کس کی ہے, ٹھیک ہے. الساعة جو ہے اس کو ہم بولیں گے منعود ہے یہاں پر, ٹھیک ہے, یا آپ موصوف بھی بول سکتے ہیں. الجميلة جو ہے اس کو ہم بولیں گے نعت, ٹھیک ہے. لمن هذه الساعة الجميلة, یہ خوبصورت گھڑی
کس کی ہے؟ اہی لکی یا فاطمتو، اے فاطمہ کیا یہ آپ کی ہیں؟ ٹھیک ہے، ہم نے یہاں پر لکی استعمال کیا، ٹھیک ہے، کاف کی نیچے ہم نے کسرہ دی، کیوں؟ کیونکہ ہم نے فاطمہ سے بات کی، اہی لکی یا فاطمتو، اے فاطمہ کیا یہ آپ کی ہیں؟ ٹھیک ہے، پھر کیا جواب دیا ہے فاطمہ نے؟ نعم، ہاں، ہی لی، یہ میری ہے، ٹھیک ہے، دیکھیں یہاں پر سینٹنس نمبر سکس، اہذا قلمک یا محمد، اے محمد کیا یہ آپ کا قلم ہے، کیا یہ آپ کا پین ہے، ٹھیک ہے، پھر کیا جواب دیا ہے محمد نے؟ لا، نہیں، ہذا قلمک انت، یہ آپ ہی کا قلم ہے، یہ تو آپ ہی کا قلم ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم اس طرح سے ترجمہ کریں گے اس جملے کا، ہذا قلمک انت، یہ آپ ہی کا قلم ہے، ٹھیک ہے، انت جو ہے، انت اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر الرفع، یہاں پر، ٹھیک ہے، ضمیر الرفع، ضمیر الرفع للتأکید، ٹھیک ہے، للتأکید، ٹھیک ہے، ضمیر الرفع للتأکید، یہ جو ضمیر ہم نے یہاں پر استعمال کیا ہے انت، ٹھیک ہے، اگر ہم اتنا ہی بولتے ہذا قلم، لا ہذا قلمک، نہیں یہ آپ کا قلم ہے، تو بات مکمل ہو جاتی، لیکن ہم کو کس طرح سے بولنا تھا، یہ آپ ہی کا قلم ہے، یہ تو آپ ہی کا قلم ہے، تو ہم عربی میں کس طرح سے بولیں گے، ہم بولیں گے ھذا قلمک انت، یہ آپ ہی کا قلم ہے، یہ جو ہم نے یہاں پر انت استعمال کیا، ٹھیک ہے، اس جملے میں، ٹھیک ہے، اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر الرفع للتأکید، یہ جو ہم نے ضمیر پروناؤن جو ہم نے استعمال کیا ہے انت، یہ کس لیے ہم نے یہاں پر استعمال کیا؟ تأکید کے لیے، ٹھیک ہے، تأکید کے لیے، ٹھیک ہے، اس وجہ سے ہم نے بولا یہ آپ ہی کا قلم ہے، یہ آپ ہی کا قلم ہے، ٹھیک ہے، بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، چلیے آگے، تلک السیارۃ الجمیلۃ، تلک السیارۃ الجمیلۃ التي خرجت الآن، التي خرجت الآن من المدرسۃ للمدیر، ٹھیک ہے، تلک السیارۃ الجمیلۃ، وہ خوبصورت گاڑی، وہ خوبصورت کار، ٹھیک ہے، التی جو، ٹھیک ہے، خرجت نکلی، الان اس وقت، من المدرسہ مدرسے سے، سکول سے، للمدیر پرنسپل کی ہیں یا ہیڈ ماسٹر کی ہیں، ٹھیک ہے، تلک السیارۃ الجمیلۃ، وہ خوبصورت گاڑی، ٹھیک ہے، وہ خوبصورت کار، التی جو، خرجت نکلی، الان اس وقت، من المدرسہ سکول سے، للمدیر پرنسپل کی ہے یا ہیڈ ماسٹر کی ہے، ٹھیک ہے، دیکھیں یہاں پر، اانت مہندس یا سیدی، اانت مہندس یا سیدی، اے محترم، ٹھیک ہے، سیدی، اے محترم، یا سر بھی ہم بولتے ہیں سیدی کو، ٹھیک ہے، یا سیدی، اے محترم، ٹھیک ہے، اانت مہندس، کیا آپ انجینئر ہیں، کیا آپ انجینئر ہیں، ٹھیک ہے، پھر کیا جواب دیا ہے؟ لا، نہیں، انا طبیب، میں ڈاکٹر ہوں، میں ایک ڈاکٹر ہوں، ٹھیک ہے، یہ کون سا جملہ ہے؟ انا طبیب، ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ، کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر، انا جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا، ٹھیک ہے، مبتدا، اور طبیب جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے، طبیب جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے، دیکھیے یہاں پر، أأنت طبيبة يا سيدتي، أأنت طبيبة يا سيدتي، اے محترمہ، کیا آپ ڈاکٹر نہیں ہو، ٹھیک ہے، کیا آپ ڈاکٹر نہیں ہو، ٹھیک ہے، ہم نے یہاں پر انتی استعمال کیا، کیوں؟ کیونکہ ہم مؤنث فیمیل کے ساتھ بات کر رہے ہیں، یہاں پر ہم نے انتا استعمال کیا، کیوں؟ کیونکہ ہم میل کے ساتھ بات کر رہے تھے، یہاں پر ہم نے انتی استعمال کیا، کیوں؟ کیونکہ ہم مؤنث فیمیل کے ساتھ بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، انت طبیبۃ یا سیدتی، اے محترمہ، کیا آپ ڈاکٹر نہیں ہو، ٹھیک ہے، پھر کیا جواب دیا ہے؟ لا، نہیں، انا مدرسۃ، انا مدرسۃ، میں ٹیچر ہوں، میں ٹیچر ہوں، یہ کون سا جملہ ہے؟ انا مدرسۃ، ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ، کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر، انا کو ہم بولیں گے میم، ٹھیک ہے، میم بمعنی مبتدا، مدرسۃ جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، خا بمعنی خبر، ٹھیک ہے، بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے،
انشاءاللہ جو باقی ایکسرسائز ہیں وہ ہم انشاءاللہ اگلے ہفتے اگلی ویڈیو میں مکمل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ بإذن اللہ الکریم. تو دیجئے اجازت, ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ظنينا به فظنك بالوقت عين الكرم وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.